बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मौजू है ये रमज़ानुल मुबारक के हवाले से है। वैसे तो आम तौर पे अगर जितनी भी इबादत की जाए इस महीने में, कुरान पाक की तिलावत की जाए, नवाफ़िल पढ़े जाएँ, दुरूद पाक कसरत से पढ़ा जाए तो यही काफ़ी होता है। लेकिन इसके अलावा काफ़ी सारी जो ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें आ जाती हैं, जैसे हाजात होती हैं, जैसे किसी को कोई मुश्किल पड़ गई है तो उस हवाले से भी ये जो महीना है ये बड़ा बाबरकत है। तो उस के लिए ये जो यहाँ पर अभी बताएंगे कि इसके करने वाले कौन कौन से काम होंगे कि जो इस ख़ास महीने के साथ अपना बड़ा एक असर और वजूद रखते हैं। तो पहला तो ये है कि ये जो अमल बताया जाएगा ये असल में अस्माउल हुस्ना से मुतल्लक़ है, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के मुबारक जितने भी नाम हैं ये उनका जो है ये उसका अमल है। एक दिन में यानी कि पहला रोज़ा, दूसरा, तीसरा, अगर पता नहीं 29 हैं या 30 हैं वो तो फिर आगे पता चलेगा। तो मतलब अगर पहला रोज़ा है तो चाँद देख के आपने उन अस्मा को पढ़ना है। वो यहाँ पर तरतीब भी बताई जाएगी कि पहले रोज़े को कौन से अल्लाह के नाम विर्द करने हैं, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को। तो ये सारा जो सिलसिला है ये सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू तआला के मुबारक नामों को विर्द करने का है। वो 7 नाम हैं और उनकी पूरी एक तरतीब बनी हुई है। रमज़ान शरीफ की पहली तारीख से आपने इसको शुरू कर देना है और जब भी आपने चाँद देखना है, फिर आगे वाले दिनों में चाँद नज़र नहीं आता तो उसके अंदर वो चाँद का देखना ज़रूरी नहीं है। तो सिर्फ़ वो जो खुला आसमान है, खुली छत के नीचे, तो वो आप वहाँ पर इसको करेंगे। तो दूसरा ये है कि अपनी हाजत जो होती है, जैसे मिसाल है कि आप इन चीज़ों को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। जैसे मुझे कोई बड़ा ख़ास एक काम है तो मैं अपने जहन में उसको फ़ोकस करके तो उन नामों का विर्द करना शुरू कर दूं। असल जो मकसद है वो है अल्लाह सुब्हानहू तआला के नामों को विर्द करना। वो 7 ख़ास नाम होंगे तो सिर्फ़ उनको तरतीब के साथ आपने वैसे ही जो है उसको विर्द करते चले जाना है। तो हाजत चाहे एक हो या कोई हो, कारोबार की परेशानी हो सकती है, औलाद के हवाले से, या ऐसे जो जोड़े हों जिनके पास औलाद नहीं है उस हवाले से, या दस्ते गैब के लिए, जितने भी यानी कि ज़िंदगी में जो भी मसाइल हैं या जो भी मुश्किलात हैं या जो भी हाजात हैं, तो उनके लिए सिर्फ़ इसको आपने पढ़ना है। लेकिन इसके पढ़ने का जो एक तरीक़ेकार है वो ये है कि जैसे मिसाल के तौर पे मेरी 40 साल उम्र है तो मैं वो जो 7 नाम है मैं वो उनको 40 मरतबा पढ़ूँगा। अगर कोई बच्चा या बच्ची है उसकी 25 साल उम्र है तो वो 25 मरतबा इन 7 अस्मा का विर्द करेंगे। किस तरतीब से कि तस्बीह को आप पकड़ लें, या चाहे मिसाल है 25, अगर आपके हाथों के ऊपर तरतीब बनी हुई है, लेकिन तस्बीह के मैं मिसाल बताता हूँ कि आप एक दाने पे वो 7 इसम पढ़ेंगे, यानी कि एक दाने पे 7 अस्माए मुबारक जो हैं उनको विर्द किया जाएगा। इस तरह आपने 25 दानों पर जाना है लेकिन एक दाने पर वो 7 इसम जो हैं उनको पढ़ना होगा। इस तरतीब से आपने, जिसकी उम्र 25 साल है वो 25 मरतबा पढ़ेगा। उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला के हजूर दुआ खैर की जाए, अपना ख़ास जो कोई मकसद है। लेकिन इसके साथ वो जो एक फ़ोकस होता है, जैसे मेरा एक नहीं मेरे 5 काम हैं, तो मैं अगर उन 5 कामों को अपने जहन में रिपीट करता चला जाऊंगा तो वो अल्लाह के फजलो करम से ये सारा मेरा जो तसव्वुर है वो उन्हीं कामों की तरफ चलना शुरू हो जाएगा। तो ये भी एक बड़ी एक चीज़ है। तो इसको अगर कर ले कोई तब भी ठीक है, अगर अपना ख़ास कोई एक मकसद हो तब भी ठीक है। तो चाँद को देख के, यानी कि चाँद को देखने से मुराद ये नहीं होती कि आपने चाँद को देखते ही रहना है। मिसाल है कि आसमान पर चाँद नज़र आ रहा है तो मैं यानी कि उस आसमान के नीचे मैं खड़ा हूँ तो मैं उन जो पढ़ने वाला है मैं सिर्फ़ उसको पढ़ रहा हूँ, ये करना है। ये नहीं कि मैं मतलब चाँद को देख के तो मैं पढ़ूँगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ़ खुले आसमान के नीचे जो चाँद है बस वो ये उसका अमल है। तो अल्लाह के जितने भी नाम हैं उनकी जो तरतीबें हैं पहले रोज़े से लेकर अब पता नहीं 29 हैं या 30 हैं, वो तो फिर जब वक़्त आएगा तो पता चलेगा। लेकिन जितने भी जो रोज़े हैं आपने जिस रोज़े का मुतलका जो विर्द करने वाले हैं वो फिर साथ साथ हम बता भी देंगे, यहाँ पर दिखा भी देंगे ताकि पढ़ने में आसानी भी हो जाए। लेकिन इन सबसे पहले जो सबसे पहला रोज़ा है इसमें सूरा फ़तह जो है बाद नमाज इशा, ये बड़ा एक मुजरब किस्म का, ये जो बुज़ुर्गान दीन गुज़रे हैं ये उनका बताया हुआ एक फार्मूला है कि जो कोई भी पहले रोज़े वाले दिन बाद नमाज इशा सूरा फ़तह पढ़ता है तो उसको बेशुमार नेकियां, सवाब और मतलब बहुत कुछ मिल जाता है अल्लाह की तरफ से। तो ये कर लेना चाहिए।
اور پہلی جو روزے کی تاریخ ہوتی ہے یعنی کہ چاند کو دیکھ لینا، اور اس چاند کو دیکھ کے تو آپ اس دعا کو لازمی پڑھیں، بلکہ اسی دن نہ پڑھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہ جو وظیفے والا ایک عمل بتا رہے ہیں کہ سارے رمضان میں آپ نے اس کو مطلب کھلے آسمان کے نیچے پڑھتے چلے جانا ہے، تو جب بھی آپ اس عمل کو شروع کریں تو ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھیں، اس کے بعد درود پاک پڑھیں، مطلب 11 مرتبہ پڑھ لیں یا 21 مرتبہ پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یا درود ابراہیمی ہے اس کو پڑھ لیں 11 مرتبہ۔ تو پھر یہ جو ایک دعا ابھی بتاتے ہیں اس کو آپ نے پڑھنا ہے، یعنی کہ اس کو آپ پہلے پڑھیں، یعنی کہ بسم اللہ شریف، درود پاک، یہ دعا، اس دعا کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پڑھنے والے جو نام ہیں ان کو پڑھنا ہے اپنی عمر کے مطابق۔ کسی کی 50 سال عمر ہے تو وہ 50 دانوں پر پڑھیں گے، لیکن وہ جو 7 اسم ہیں اس کو ایک دانے پہ شمار کیا جائے گا، تو یعنی کہ وہ بن گئے 50 دانے، لیکن 7 ضرب 50، تو اس طرح اس کی مقدار بڑھتی جائے گی، لیکن طریقہ کار اس کا صرف اپنی جتنی بھی عمر ہو تو اس حساب سے ہی اس کو پڑھنا ہے، بس یہی ایک راز کی بات تھی۔ تو باقی جو اللہ کے نام ہیں وہ بھی مطلب جو ترتیب وار ہیں وہ بتا دیے جائیں گے۔ اب پہلے روزے والے دن چاند کو دیکھ کے جو پڑھنے والی دعا ہے، بلکہ کوشش کی جائے کہ جب بھی اس اللہ کے ناموں کے ورد کو شروع کیا جائے تو اس دعا کو لازمی پڑھا جائے 7 مرتبہ، 1 مرتبہ بسم اللہ شریف، درود پاک، اور پھر اس دعا کو 7 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ الحی القیوم القائم علی کل نفس بما کسبت، یہ دعا ہے، اس کو 7 مرتبہ پہلا جو روزہ ہے اس دن سے لے کر آگے جب بھی آپ نے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کا جو ورد کرنا ہے تو اس میں آپ اس کو 7 مرتبہ دعا کو لازمی پڑھیں۔ اب پہلے روزے والے دن جیسے جو ترتیب پہلے بتائی ہے، تو پہلا روزہ جو ہوگا اس کا چاند دیکھ کے وہ پہلے 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کر درود پاک پڑھ کے اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھ کے، اب آپ جتنی بھی جس کی عمر ہو تو پہلے روزے والے دن کے جو اسماء مبارک ہیں وہ یہ ہوں گے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو یا مالکو یا قدوسو یا سلامو یا مومنو۔ دوسرا جو روزہ ہے: یا مہیمنو یا عزیزو یا جبارو یا متکبرو یا خالقو یا باریو یا مصورو۔ تیسرا روزہ جو ہے وہ: یا غفارو یا قہارو یا وہابو یا رزاقو یا فتاحو یا علیمو یا قابضو۔ چوتھا روزہ جو ہے: یا باسطو یا حافظو یا رافعو یا معزو یا مذلو یا سمیعو یا بصیرو۔ پانچواں روزہ: یا حکمو یا عدلو یا لطیفو یا خبیرو یا خلیمو یا عظیمو یا غفورو۔ چھٹا روزہ: یا شکورو یا علیو یا کبیرو یا حفیظو یا مقیتو یا حسیبو یا جلیلو۔ یا کریمو یا رقیبو یا مجیبو یا واسعو یا حکیمو یا ودودو یا مجیدو۔ یا باعثو یا شہیدو یا حقو یا وکیلو یا قویو یا متینو یا ولیو۔ یا حمیدو یا مخصیو یا مبدیو یا معیدو یا محیو یا ممیتو یا خیو۔ یا قیومو یا واجدو یا ماجدو یا واحدو یا احدو یا صمدو یا قادرو۔ یا مقتدرو یا مقدمو یا مؤخرو یا اولو یا آخرو یا ظاہرو یا باطنو۔ یا والیو یا متعالیو یا برو یا توابو یا منعمو یا منتقمو یا عفو یا رؤوفو یا مالک الملکی یا ذوالجلال والاکرام۔ یا ربو یا مقسطو یا جامعو یا غنیو۔ یا مغنیو یا موتیو یا مانیو یا زاریو یا نافعو یا نورو یا ہادیو۔ یا بدیو یا باقیو یا وارثو یا رشیدو یا صبورو یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو یا مالکو یا قدسو یا سلامو یا مومنو یا محیمنو یا عزیزو یا جبارو یا متکبرو یا خالقو یا باریو یا مصورو یا غفارو یا قہارو۔ یا وہابو یا رزاقو یا فتحو یا علیمو یا قابضو یا باسطو یا حافظو۔ یا رافعو یا معزو یا مذلو یا سمیعو یا بصیرو یا حکمو یا عدلو۔ یا لطیفو یا خبیرو یا خلیمو یا عظیمو یا غفورو یا شکورو یا علیو۔ یا کبیرو یا حفیظو یا مقیتو یا حسیبو یا جلیلو یا کریمو یا رقیبو۔ یا مجیبو یا واسعو یا حکیمو یا ودودو یا مجیدو یا باعثو یا شہیدو۔ یا حقو یا وکیلو یا قویو یا متینو یا ولیو یا حمیدو یا مقصیو۔ یا مبدیو یا معیدو یا محیو یا ممیتو یا حیو یا قیومو یا واجدو۔ یا ماجدو یا واحدو یا احدو یا صمدو یا قادرو یا مقتدرو یا مقدمو۔ یا رحیمو یا مالکو یا قدوسو یا سلامو یا مومنو یا محیمنو یا عزیزو۔ یا مؤخرو یا اولو یا آخرو یا ظاہرو یا باطنو یا والیو یا متعالیو۔ یا برو یا توابو یا منعمو یا منتقمو یا عفو یا رؤوفو یا مالک الملک یا ذوالجلال والاکرام۔ یا ربو یا مقسطو یا جامعو یا غنیو یا مغنیو یا موتیو۔
یا مانع یا ضار یا نافع یا نور یا ہادی یا بدی یا باقی یا وارث یا رشید یا صبور. تو یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کا جو سلسلہ بتایا ہے ان کو ورد کرنے والا، تو یہ سمجھیں کہ بس اگر کسی کے موبائل کے پاس وہ دیکھ کے پڑھ سکتا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے، اگر کسی نے اپنے پاس ڈائری میں اس کو نوٹ کرنا ہو تو تب بھی ٹھیک ہے. تو کھلے آسمان کے نیچے پہلے چاند جو پہلا روزہ ہوگا اس کا چاند دیکھ کر تو ان اسماء کو آپ ورد کرتے چلے جائیں. تو حاجت کوئی بھی ہو، ایک ہو یا جتنی بھی ہوں، تو اپنے ذہن میں ان کو آپ لاتے جائیں. یعنی کہ جیسے بندہ اللہ کے حضور دعا کر رہا ہوتا ہے تو یہ اپنا ایک فوکس ہوتا ہے کہ میرا یہ بھی کام ہے بگڑا ہوا، میرا یہ بھی بگڑا ہوا کام ہے، میں اس کام میں بھی فتح اور کامیابی چاہتا ہوں. تو یہ آٹومیٹکلی یہ ذہن میں یہ چیزیں مطلب چلتی رہتی ہیں. تو ساتھ ساتھ یہ جو پڑھنے والا جو ورد ہے، زبان اس کو پڑھتی رہے گی، ذہن جو ہے وہ اس جو فوکس ہیں اپنے کاموں کے، وہ چاہے جتنے بھی ہوں، تو آپ ایک ترتیب سے شروع کر دیں، اپنے ذہن میں رکھیں ان کو کہ میرا یہ بھی کام ہے، یہ بھی کام ہے، یہ بھی کام ہے، اور زبان جو ہے وہ اسماء الحسنیٰ کو پڑھ رہی ہے. تو یہ بڑا ایک آسان عمل ہے، اور پورا رمضان جو ہے اس کو اس طرح کیا جائے، یہ اتنا وقت بھی نہیں لگتا، تھوڑا سا وقت لگتا ہے. اور اس کے علاوہ جو نمازیں ہیں، جو قرآن پاک کی تلاوت ہے، تو وہ تو کرنی ہے. اور اس کے علاوہ اور جو رمضان شریف کی جو مطلب کوئی اپنا خاص عمل کرنا چاہتا ہو تو وہ بھی اس کو کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ کوئی اس کا ایشو نہیں ہے، یا ان چیزوں کا کسی کے خاص وظیفے کے ساتھ کوئی واسطہ یا کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ صرف باعث برکت کے لیے، رحمتوں کے لیے، اور یہ ایک پورا ایک اس کا ایک سسٹم ہے. یہ جو مطلب جو فن عملیات ہے اس حساب سے جو بتایا گیا ہے، آج اس بات کو شیئر کیا جا رہا ہے کہ رمضان شریف میں جو 30 روزے ہیں ان عملوں کو اس ترتیب سے بھی کیا جا سکتا ہے. پھر آگے نمازیں ہیں وہ بھی پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت ہے اس کو بھی کریں، وہ تو ہے جتنا بھی کیا جائے اتنا ہی کم ہے. تو یہ ایک فارمولہ تھا، تو جب مسلمان میرے جو بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ شیئر کرنے والا. اس کی بالکل جو بھی مسلمان ہے اس کو اجازت عام ہے، وہ بالکل کر سکتا ہے. کوئی اس کے اندر کوئی کسی خاص اجازت کی ضرورت نہیں ہے. بس یہ جو طریقہ کار ہیں اس کو آپ کریں کہ ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھیں، پھر آپ درود پاک پڑھیں، پھر وہ جو دعا ایک بتائی ہے اس کو 7 مرتبہ پڑھیں، پھر ساتھ جس کی جتنی عمر ہے تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان ناموں کو اتنی مقدار میں پڑھ لے. وہ 7 نام جو ہیں وہ ایک دانے پر شمار کیے جائیں گے، کیونکہ بار بار پھر وہ کمنٹ میں پوچھتے ہیں ایک ہی چیز کو بار بار، پھر وہ اچھا نہیں لگتا. تو اس لیے یہاں پہ مطلب وضاحت کے ساتھ بھی بتا دیا ہے کہ یہ کرنے میں بڑا آسان ہے.